اسلام سب سے اچھا مذہب، سب سے اچھا دین، اس لیے کہ جسے خود اللہ اچھا بتا رہا ہو، نظام حیات انسانی کے لیے اللہ نے ایک مذہب کو مقرر کیا ہے، ایک دین کو مقرر کیا ہے، اور اس مذہب کا نام اللہ نے، اس دین کا نام اللہ نے اسلام رکھا، کہ جو سلامتی کا مذہب ہے، جو ایکتا کا مذہب ہے، جو اتحاد کا مذہب ہے، جو ایک اتحاد کا مذہب ہے، جو دلوں کو جوڑنے کا مذہب ہے، بھوکوں کو کھانا کھلانے کا نام اسلام ہے، پیاسوں کو پانی پلانے کا نام اسلام ہے، بیواؤں کی مدد کرنے کا نام اسلام ہے، بے گھر کو گھر دینے کا نام اسلام ہے، بے سہارا کو سہارا دینے کا نام اسلام ہے، اپنے لیے جینا اور ہے لیکن دوسروں کے لیے جینا اور ہے۔ اسلام کہتا ہے خود بھی کھاؤ دوسروں کو بھی کھلاؤ، خود بھی جیو دوسروں کو بھی جینے دو۔ لیکن آپ دیکھیں اسلام کے اندر مساوات ہے، بغیر کسی تمہید کے، میں اپنے بیان کو اختصار کے ساتھ، اسلام کے اندر مساوات ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ ہم بھی کھاتے ہیں تم بھی کھاؤ، ہم بھی پہنتے ہیں تم بھی پہنو، ہم بھی جیتے ہیں تم بھی جیو، یہ ہے اسلام کا میسج، یہ ہے اسلام کا پیغام۔ لیکن ناز کرو آپ ذات معصومین پر، اسلام کا پیغام ہے خود بھی کھاؤ دوسروں کو بھی کھلاؤ، خود بھی جیو دوسروں کو بھی جینے دو۔ لیکن اہل بیت کا میسج اور پیغام تو اسلام سے آگے بڑھ گیا، اہل بیت نے پیغام دیا ہم نہیں کھائیں گے تم کھاؤ، ہم نہیں آرام سے سوئیں گے تم سوؤ، ہم نہیں جیئیں گے تم جیو۔ یہی سبب تھا کہ شب کے سناٹوں میں ایک حاکم وقت ہے کہ جو اپنی پشت پر روٹیوں کو لاد کر تقسیم کر رہا ہے، اور جب شب کے سناٹے میں دروازہ کھولنے والا کھول کر آگے کہتا ہے کہ آپ کون ہے جو اس وقت تمام آنکھیں سوئی ہوئی ہیں، آپ ہماری خبر گیری کر رہے ہیں، تو وہی حاکم وقت کی آواز ہے، وہ کہتا ہے بس نام پوچھ کر کیا کرو گے، اتنا سمجھ لو کہ ایک بندہ خدا ہے جو اپنے فریضے کو ادا کر رہا ہے، یہ مولا کا فطرہ ہے جو اپنے فریضے کو ادا کر رہا ہے، یہ ہے اسلام۔ تو جب اللہ نے سب سے اچھا مذہب اسلام بنایا ہے، تو پھر جب اچھا مذہب اسلام ہے تو اسلام کے لانے والے بھی اچھے ہونا چاہیے، اسلام کا پیغام دینے والے بھی اچھے ہونا چاہیے۔ حضرات گرامی، دنیا کہتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ قبلہ اسلام خطرے میں ہے، اسلام خطرے میں ہے۔ اگر آپ کی توجہات ہیں، میں بہت تیزی کے ساتھ اپنے بیان کے اختصام کی منزل پر لانا چاہتا ہوں، دنیا کہہ رہی ہے کہ اسلام خطرے میں آ گیا، مسلمان آواز بلند کر رہے ہیں خطرے میں آ گیا، اسلام خطرے میں ہے۔ بریلی شریف سے بھی آواز آئی، دیوبند شریف سے بھی آواز آتی ہے، کنیر سے بھی آواز آتی ہے، اسلام خطرے میں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ اسلام خطرے میں نہیں ہے، بلکہ مسلمان خطرے میں ہیں۔ توجہ چاہ رہا ہوں، اسلام خطرے میں نہیں ہے، مسلمان خطرے میں ہیں۔ میں پوری دنیا تک اپنی آواز پہنچانا چاہتا ہوں، اسلام خطرے میں کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ اسلام کو بنانے والا ہے اللہ، اسلام کو لانے والا ہے رسول، اسلام کو پھیلانے والا ہے علی، اور جو اسلام کو قیامت تک کے لیے حیات دے دے اس ذات کو حسین کہتے ہیں۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، ارے جس ذات نے اسلام کو بچایا ہو اس ذات کو حسین کہتے ہیں، لہذا جو حسین اسلام کو زندگی دے دے وہ اسلام کبھی خطرے میں ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ کی توجہات میری طرف مبذول ہے، میں کرانا چاہتا ہوں، جس کی رحمت کی چادر کے سائے میں ہر زبان بولے گی، ہر دل بولے گا، جس کی رحمت کی چادر کے سائے میں پوری کائنات کو سکون مل جائے، اس ذات کو محمد کہتے ہیں۔ دیکھیں میں نے جملہ کہا ہے، اس ذات کو محمد کہتے ہیں، اور جس کی چادر کے سائے میں، جس کی چادر کے سائے میں خود محمد کو سکون مل جائے، اس ذات کو فاطمہ کہتے ہیں، اس ذات کو
فاطمہ کہتے ہیں، اور جس کی چادر کے سائے میں ظلم و یزیدیت تاغوتیت و شیطنت کی دھوپ سے اسلام کو قیامت تک کے لیے سایہ مل جائے، اس ذات کو زینب کہتے ہیں، اس ذات کو زینب کہتے ہیں، اور جس کے طیب و طاہر لہو سے اسلام کا چہرہ قیامت تک کے لیے منور ہو جائے، اس ذات کو حسین کہتے ہیں، اس ذات کو حسین کہتے ہیں۔ اگر زندگی چاہیے تو ادھر آ جاؤ، یہاں حیات ملے گی، یہاں حیات ملے گی، اس لیے کہ یہ تذکرہ اس کا ہے کہ جو کربلا میں شہادتیں پیش کر کے زندگی تقسیم کر رہا تھا، زندگی تقسیم کر رہا تھا، رہ گئی موت۔ مجھے کسی کا شعر یاد آتا ہے، رہ گئی موت فنا تک وہ بقا تک پہنچا، اس میں میری خطا نہیں اگر آپ نہ بولیں، رہ گئی موت فنا تک وہ بقا تک پہنچا، موت کو مار کے شبیر خدا تک پہنچا۔ سلامت رہے، آباد رہے۔ دیکھ رہا ہوں میرے بزرگ، آپ نے ایک نعرہ بلند کیا، آپ کی ایج، آپ کی عمر میں سمجھتا ہوں کہ 50 سے اوپر رہی ہوگی، ظاہر ہے 70 سال کی عمر میں یہ جذبہ جوانی کہاں سے آئے؟ ارے خون بولتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ جو زمین پر چل رہا ہو وہ زندہ ہو، آپ کیا سن رہے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ جو زمین پر چل رہا ہو وہ زندہ ہو، اور ضروری نہیں ہے کہ جو قبر کے اندر لیٹا ہو وہ مردہ ہو، سلامت رہے، وہ مردہ ہو۔ مجھے اپنے شعر یاد آ گیا، آپ کے ذہنوں کے طیب و طاہر ظروف میں یہ بات رکھنا چاہتا ہوں، آ گئی جب فاطمہ بدر الدجا کی گود میں، یوں لگا کوثر ہو جیسے حل عطا کی گود میں۔ مجھے یقین ہے کہ ہر زبان بولے گی، میں قرآن کے حوالے سے شعر پیش کرتا ہوں کہ دشمنان آل احمد چلتی پھرتی لاش ہیں، میں نے ایک آیت کا ترجمہ کیا ہے، دشمنان آل احمد چلتی پھرتی لاش ہیں، ہم ہی زندہ ہیں دعائے فاطمہ کی گود میں۔ سلامت رہیں، آباد رہیں۔ وقت کا تقاضا تھا کہ مجھے اپنی بات کو دوسری منزل پر لانا پڑا، جو سکون دنیا میں شاہوں کو میسر ہی نہیں، وہ سکون پاتے ہیں ہم ماہ عزا کی گود میں۔ دنیا میں ہم دعا کرتے ہیں کہ ہر غم سے دور رہے، ایک ہی غم ہے کہ جس کا انتظار ہے، شیخ تجھ کو چاہیے معراج سجدوں کی اگر، شیخ تجھ کو چاہیے معراج سجدوں کی اگر، اپنی پیشانی کو رکھ خاک شفا کی گود میں۔ ایک سلوات پڑھے بار محمد وال، اسلام کو سمجھنا ہوگا، اپنے لیے جینا اور ہے، دوسروں کے لیے جینا اور ہے۔ اگر ہم سچے حسینی ہیں تو پھر ضروری ہے کہ اسی صورت کو اپنائیں، اسی سیرت کو اپنائیں جو سیرت امیر کائنات ہے، جو سیرت امام حسین ہے۔ وقت نہیں ہے، اب ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہو کہ جو پرائیویٹ گاڑیاں لگی رہتی ہیں کہ ایک گاڑی جائے تو دوسرے کا نمبر، یہاں پر بھی وہی معاملہ ہے، اس لیے میں مجبور ہوں، مجھے بہت محدود وقت میں آگے بڑھنا ہے۔ اسلام سلامتی کا مذہب ہے، اسلام سلامتی چاہتا ہے، محبت چاہتا ہے، ایکتا چاہتا ہے، اکھنڈتا چاہتا ہے، دعا
دلوں کو آپس میں ملا دو، اللہ اس کی عمر کو بڑھائے گا۔ میرے پاس تقریباً 80 احادیث اس وقت موجود ہیں جو میں آپ تک بیان کر سکتا ہوں کہ کچھ ایسے امر ہیں کہ جن کے ذریعے سے انسان کی عمر بڑھتی ہے، اور کچھ ایسے امور خبیثہ ہیں کہ جن کے افعال خبیثہ ہیں کہ جن کے ذریعے سے انسان کی عمر گھٹتی ہے۔ دو حدیث پیش کرنے کی اجازت چاہوں گا۔ من صافح المومن، میں خطابت نہیں کر رہا ہوں اس وقت، ایک میسج ہے، ایک پیغام ہے۔ من صافح المومن بقلبہ طول اللہ حیاتہ، جو انسان کسی سے مصافحہ کرے، لیکن دل صاف ہونا چاہیے۔ منافق کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ آگے ہاتھ تو بڑھا سکتا ہے، دل میں کچھ اور ہے۔ نہیں، مومن کی پہچان امام فرماتے ہیں کہ جو انسان کسی سے مصافحہ کرتا ہے، اللہ اس کی عمر کو، تھوڑا آپ بولیں گے تو ہم بولیں گے، اللہ اس کی عمر کو بڑھاتا ہے۔ من حسد الناس قصر اللہ حیاتہ، کہ جو انسان کسی سے حسد کرتا ہے، میں منبر سے اس بات کو کہہ رہا ہوں، جو سچا حسینی ہے وہ حاسد نہیں ہو سکتا، اور جو حاسد ہے وہ سچا حسینی نہیں ہو سکتا۔ اللہ ہمیں ان بیماریوں سے دور رکھے۔ اگر کوئی اپنا بھائی ترقی کر رہا ہے تو اس کے لیے دعا کی جائے، اللہ اسے اور ترقی دے، تو اللہ دعا کرنے والے کو بھی ترقی دیتا ہے۔ یہ ایمان کی علامت ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ ترقی کرو، آگے بڑھو۔ بنی ہاشم نے دیا ہے، کسی سے لیا نہیں، اور بنی امیہ نے، ارے پوری مملکت عربیہ ایک باغ کے اوپر چل رہی تھی۔ میرے پاس وقت نہیں ہے، کیا کروں؟ ہم اور آپ، بہت سے لوگ یہ تصور کرتے ہیں، سوچتے ہیں کہ ہمارے مولا بہت غریب تھے، انہوں نے عجیب زندگی گزاری ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ بنی ہاشم کا گھرانہ سب سے بڑا کائنات میں امیر، میں نے خود دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ شام میں یہ باغ فدق، چھوٹا سا باغ نہیں ہے، 100 بیگے کا، 150 بیگے کا، یا 200 بیگے کا باغ نہیں ہے جو ہم تصور کرتے ہیں۔ باغ فدق جو سیدہ کے نام سے نبی نے مقرر کیا تھا، شام میں باغ فدق، تبوک میں باغ فدق، مدینے میں باغ فدق، مکہ میں باغ فدق، اور دیگر علاقوں میں باغ فدق کے پورے 37 عربی ممالک جو اس باغ کے اوپر چل رہے تھے، وہ باغ تھا فاطمہ زہرا کا۔ آپ نے غور کیا؟ ارے جب ایک باغ کی اتنی وسعت ہے کہ 38 ملک جس کے بلبوتے پر چل رہے تھے، تو جو پوری کائنات کے مالک ہوں۔ نہیں، میری بات کو ایک سلوات پڑھے تاکہ میں آگے بڑھ جاؤں۔ آپ کی ہلکی آوازیں بنی ہاشم سے بڑا گھرانہ کوئی تھا ہی نہیں۔ آج بھی میں جہاں جہاں میں نے دیکھا ہے، بہت سے ملکوں میں جہاں جہاں بھی، آج بھی جناب سیدہ کا باغ موجود ہے، باغ فدق، پوری ہسٹری آپ دیکھیں۔ میں نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جا کر، اتنا عظیم بڑا باغ ہے۔ باغ باغ فدق کی نہیں تھی، سیدہ بتول کو جا کر یہ دکھانا تھا کہ کون سچا ہے، کون جھوٹا ہے، کون غاصب ہے، کون کھانے والا ہے، کون لٹانے والا ہے۔ وہاں کھایا گیا۔ بہرحال یہ ایک موضوع ہے، اور جو طولانی موضوع ہے، وسیع موضوع ہے، مجھے بہت مختصر سے وقت میں اپنی منزل پر آنا ہے۔ اسلام کو اگر لینا ہے تو پھر انہی سے لیا جائے۔ ابھی آپ نے سنا، میں پوچھنا چاہتا ہوں، جمعہ بدھ کو پڑھایا گیا، دیکھیے تھوڑا کچھ چاہتے ہیں کہ نمک مرچ
ایک صاحب کہہ رہے تھے مولانا آپ کو جھنڈا گاڑنا ہے. میں نے کہا بھائی میں جھنڈے والا نہیں ہوں, میں تو علم والا ہوں. ایک سلوات پڑھے بار محمد والا. تو حضور میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں, بس دنیا میں تاریخ اسلام کے دیکھیے بنی ہاشم نے سب کو کھلایا ہے اور بنی امیہ نے سب کا کھایا ہے. میں ممبر سے اس بات کو کہہ رہا ہوں. اشراف مدینہ آئے ہیں دربار میں جمع کیے گئے, اور جب ایک مکھیہ پردھان منتری ایک صوبے میں پہنچا ہے جائزہ لینے کے لیے, وہ صوبہ ہے مدینہ. مدینے میں مکھیہ منتری کو بلا کے کہا حالات کیسے ہیں, یہاں سے اتنا ہی کہہ سکتا ہوں میں. جب حاکم شام آیا ہے تخت پر بیٹھ کر, تخت شاہی پر بیٹھ کر کہتا ہے کہ جتنے بھی مدینے کے بڑے بڑے لوگ ہیں سب کو بلاؤ, اسلام کیا ہے حضور, سب کو بلایا جائے. سب دربار میں آئے, بیت المال کا منہ کھول دیا جائے, کھول دیا گیا. اور جب بیت المال کا منہ کھولا گیا, میں نے خود پڑھا ہے ایک لاکھ درہم سے لے کر پانچ لاکھ درہم تک تقسیم کیے گئے. یہ تقسیم کرنے والا کون ہے اور یہ مال کس کا ہے؟ آپ غور کریں اسلام کیا ہے, یہ مال کس کا ہے؟ اپنی جیب سے دینا اور ہے, دوسروں کا چھین کر دینا اور ہے. جب امام سے پوچھا گیا تھا کہ کریم کسے کہتے ہیں, امام نے فرمایا کہ سوال کرنے سے پہلے عطا کر دینے والے کو کریم کہتے ہیں. سب کو تقسیم کیا گیا, آخر میں امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام, نام اعلیٰ ہے, تشریف لائے. تو حاکم شام نے کہا اے حسن ابن علی تم اس وقت تاخیر سے دربار میں آئے ہو, تمہارے دیر سے آنے کا مقصد یہی ہے کہ تم ہماری سخاوت پر تھپا لگاؤ. آپ کی ذوق سماعت کو اس منزل معراج پر لانا چاہتا ہوں کہ جو اس کا حق ہے. حاکم نے کہا, حاکم شام کہتا ہے کس سے؟ وارث محمد سے, وارث محمد سے. کہا تاخیر سے آئے ہو اس لیے کہ تم ہماری سخاوت پر دھبا لگا دو کہ جب ہمارے پاس کچھ نہ رہے, ہم تمہیں دینے کے لیے کچھ نہ رکھیں, ہماری سخاوت پہ دھبا آ جائے گا. آیت اللہ سخاوت پہ دھبا آ جائے گا. یہ کہہ کر دیکھیے اللہ کو غرور پسند نہیں, اللہ متکبرین کو پسند نہیں کرتا. حاکم شام نے مغرورانہ انداز میں آواز بلند کی کہ جتنا اب تک اشراف مدینہ کو بیت المال سے دیا جا چکا ہے اتنا ہی حسن ابن علی کو دے دیا جائے. اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ بولیں یا نہ بولیں, لیکن مجھے میسج دینا ہے. جیسے ہی حاکم شام نے کہا کہ ہم نے جتنا درباریوں کو دیا اتنا میں حسن ابن علی کو دیتا ہوں, کیوں؟ اس لیے کہ میں ہندا کا بیٹا ہوں, ہندا کا بیٹا ہوں. ارے وارث محمد خاموش کیسے رہتا؟ وارث محمد امام حسن نے اپنے چاہنے والے کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا ہمارے نالائن کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پر رکھ دو. آپ کیا سن رہے ہیں؟ ایک جگہ سے دوسری جگہ پر رکھ دو. چاہنے والے نے نالائن مبارک کو اٹھا کر, زاگرین طور انداز سے بیان کرتے ہیں, اٹھا کر بس تھوڑا رکھا ہی تھا, سخی ابن سخی نے باواز بلند کہا میں نے سب کچھ اپنے اس چاہنے والے کو دے دیا. کیوں؟ اس لیے کہ میں فاطمہ کا بیٹا ہوں. Yeah.
سلامت رہنا۔ ایسے سنا جاتا ہے، میں فاطمہ کا بیٹا ہوں۔ ابھی آپ نے سنا ڈبلیکیٹ ابو سفیان کا بیٹا، میں کہتا ہوں شب زادگان وہ خود ساختہ ابن ابو سفیان۔ اچھا دیکھیے، جب یہ بات ہو رہی تھی امام حسن نے سب کچھ دے دیا، ظاہر ہے اب پسر سعد نے مطالبہ داد کا نہیں ہے لیکن توجہات میں چاہتا ہوں، پسر سعد نے بہت تیزی کے ساتھ کان میں آ کر ابن ابو سفیان سے کہا، یا اس سے اچھا موقع نہیں ہے، حسن ابن علی کو ممبر پہ بھیج دو، اسلام والا کون ہے، بچانے والا کون ہے، حسن ابن علی کو ممبر پہ بھیج دو، یہ شرمسار ہو جائیں گے، ان سے بولا نہیں جائے گا۔ اسے کیا معلوم ہے کہ یہ کس کا بیٹا، جس نے پیدا ہو کر تورات بھی سنا دی، قرآن۔ بہرحال سمجھ میں آیا، حاکم نے کہا اے حسن ابن علی ہمیں کچھ واعظ و نصیحت کرو، ممبر پہ جا کر۔ اس جملے کا پس منظر تھا فتنہ، مجھے نہیں معلوم میری بات پہنچ رہی ہے، اس جملے کا پس منظر فتنہ تھا، مقصد تو یہی تھا کہ بولیں گے نہیں، ہم مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے۔ بس جیسے ہی حاکم شام نے کہا آپ ممبر پہ جا کر حسن علی کچھ واعظ فرما دو، واعظ فرماؤ، نصیحت کرو، امام فوراً وہیں پر پہنچے جہاں رسول بیٹھتے تھے۔ اب میں کیا بیان کروں، دیکھیے اس ممبر میں تین زینے ہیں اور اسے کہتے ہیں عرشا، یہ ہے چوتھی منزل، توجہ ہے نا، یہ ہے چوتھی منزل۔ میاں وفات پیغمبر کے بعد، وفات پیغمبر کے بعد جب پہلا دور آیا، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ کہاں بیٹھے، انہوں نے اتنا احترام کیا کہ نہیں یہاں پر حضور بیٹھتے تھے لہذا عرشے پر نہیں بیٹھے، جہاں میں اس وقت بیٹھا ہوں یہاں پر آ کر بیٹھ گئے، اتنا تو چلیے کم سے کم احترام کیا۔ جب دوسرا دور آیا انہوں نے ان کی بھی عزت کی کہ بزرگوار یہاں بیٹھتے تھے ہم یہاں بیٹھیں گے۔ اب آپ سو سکتے ہیں، آپ کو اختیار ہے۔ جب دوسرا دور آیا دوسرے یہاں بیٹھے، تیسرا دور آیا تو وہ کہاں بیٹھے، پہلے سینے پر، ممبر ہو گیا ختم، میرے پاس لفظ نہیں ہے میں کیا کروں، ممبر تو ختم ہو چکا، پہلا سینہ، دوسرا سینہ، تیسرا سینہ، چوتھے پر کوئی بیٹھ نہیں سکتا، وہی بیٹھے جو رسول جیسا ہو یا رسول سے افضل ہو، جو رسول سے۔ جو رسول سے افضل۔ دنیا سنے، میری آواز پہنچ رہی ہے، پہلا دور، دوسرا دور، تیسرا دور، چوتھے پر کسی نے ہمت نہ کی جانے کی، یہاں نبی بیٹھتے تھے، یہ نبی کی جگہ ہے، لیکن جب چوتھا دور آیا، جب چوتھا دور آیا، صاحب علم لدنی چلا، چلنے کے بعد ممبر کی طرف، ممبر کی طرف، پہلا قدم پہلا زینہ، دوسرا قدم دوسرا زینہ، ارے تین زینوں کو روند کر، تینوں زینے امیر کائنات کے قدموں کے نیچے، وہیں پر جا کر بیٹھے جہاں مرسل اعظم بیٹھتے تھے، اور بیٹھنے کے بعد کہا، بیٹھنے کے بعد کہا انا خلیفۃ رسول اللہ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، میں ہی جانشین پیغمبر ہوں، جو کچھ پوچھنا ہو پوچھو۔ اچھا ایک نعرہ ایسا لگا دیجئے تاکہ یہ آواز وہاں تک پہنچ جائے
کہ جہاں تک ہمارے تصورات بھی نہیں جا سکتے. تخجلینا ان تتکلمینا فی مجمع الرجال،
جیسے ہی اس نے گستاخی کی، امام حسن نے اس مرد سے مخاطب ہو کے کہا، اے عورت، کیا اس سے آگے کچھ کہوں، اے عورت مردوں کے درمیان باواز بلند بولتے ہوئے تجھے شرم نہیں آتی؟ نعرہ حیدری، اشارہ کیا، اے عورت تجھے شرم نہیں آتی، اتنا ہی کہا تھا کہ صنف بدل گئی۔ جس کا ارادہ صنف کو تغیر دے دے اس ذات کو حسن کہتے ہیں۔ اس نے دیکھا معاملہ تو کچھ اور ہے، کیونکہ وہ کہہ رہا تھا کہ آپ نے جو کچھ کہا وہ جھوٹ کہا، اگر جھوٹ کہا ہے تو اب یہاں پر جو امام نے کہا، خطاب کیا، اے عورت صنف بدل گئی، تو پتا چلا کہ اگر کوئی گستاخ اولاد رسول ہو جائے تو اس کی صنف بدل جاتی ہے، تو اگر کوئی گستاخ محمد مصطفیٰ ہو جائے، صلوات پڑھے پر محمد والوں، نسیم البھائی تشریف لا چکے ہیں، آرڈر ہو چکا ہے، ہم بہت جلد منبر سے آ رہے ہیں۔ بہرحال مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ کی عمر کو دراز کرے، اور میری درخواست ہے آخر میں مولانا القمی صاحب قبلہ، جو میرے بڑے بھائی جو اس وقت ہمارے درمیان نہیں ہے آج، ان کے لیے دعائے مغفرت ضرور فرمائیے گا، اور بعد میں فاتحہ کی بھی درخواست ہے۔ تو بس میں سمیٹتا ہوں دو جملوں کے اندر اپنی گفتگو کو۔ اسلام کی تبلیغ کو ہم تین حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ دیکھیے پڑھا لکھا مجمع ہے اس لیے میں بات کہہ رہا ہوں، تبلیغ اسلام کو تین حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں آپ، اس سے زیادہ نہیں۔ بات تمام ہو گئی، میں وہ بات عرض کرتا ہوں اکثر اوقات کہ جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ تاریخ اسلام میں قبلہ تین دسترخوان نظر آئے جن کا کوئی جواب آج تک نہ لا سکا۔ اگر آپ نہیں بولیں گے تو ہم بات کو یہی پر ختم کرتے ہیں۔ تاریخ اسلام کے تین دسترخوان، نسیم بھائی کتنے؟ تین۔ سب سے عظیم دسترخوان ہے تاریخ اسلام کے، ایک دسترخوان ہے جناب خدیجہ کا، ارے اب تو بولیے گا، جناب خدیجہ کا سب سے بڑا دسترخوان، 3000 کنیزے، 3000 غلام روزانہ خدیجہ کے دسترخوان پر کھانا کھاتے تھے۔ ارے جسے اسلام اور نبی کی معرفت ہو جاتی ہے وہ کھلاتی ہے، کھاتی نہیں ہے۔ یہ پہلا دسترخوان تاریخ اسلام کا، میں خطابت نہیں کر رہا ہوں، ایک میسج دے رہا ہوں۔ دوسرا دسترخوان جو دنیا کی نظر میں مسلمان نہیں تھا، جس نے نبی پاک کے ولیمے میں اتنا بڑا دسترخوان لگا دیا، دوسرا دسترخوان جناب ابو طالب کا، اور تیسرا دسترخوان امام حسن کا۔ ایک شخص کھاتا تھا، جیب میں رکھ لیتا تھا، وہ امام نہیں، جو یہ بھی نہ جانتا ہو کہ دیوار کے پیچھے کھڑا کون ہے، ہم اسے معصوم مانتے ہی نہیں۔ امام کو معلوم تھا، جب کھانا کھا چکا، جیب بھر چکی، امام نے فرمایا، یہ جو تو نے لیا ہے اسے چھوڑ دے، اسے چھوڑ دے، ہم تیرے لیے پوری زندگی کا اہتمام کرتے ہیں، نہ تیرے کھانے میں کمی ہوگی، نہ تیری نسلوں کے لیے کمی ہوگی۔ اللہ اکبر، یہ سخی ابن سخی کی بات ہے۔ تین دسترخوان ہیں تاریخ اسلام کے، دو دسترخوان سن لیجئے اور منزل تمام ہو گئی۔
ایک دسترخوان، توجہ، مشہد المقدس امام رضا کے روزے پر جو جا چکے ہیں وہ تو کم سے کم بولیں، ہزاروں زائرین امام روزانہ امام کے روزے میں کھانا تناول کرتے ہیں، دنیا کا سب سے بڑا عہد حاضر میں سب سے بڑا دسترخوان امام رضا کا، امام رضا کا، یہ کتنے دسترخوان؟ چار دسترخوان، تین دسترخوان، تاریخ اسلام کے دو دسترخوان، عہد حاضر کے ایک دسترخوان، آٹھویں امام کے نام پر کھلا ہے، اور ایک دسترخوان، سب بولیں گے ایک دسترخوان، دنیا میں سب سے بڑا دسترخوان، آپ نے بھی دیکھا، ہم نے بھی دیکھا، یوم اربعین، یوم اربعین، کربلا سے لے کر نجف اشرف تک 80 کلومیٹر تک ایک دسترخوان تھا جو حسین کے نام پر، سب سے بڑا دسترخوان ہے، اور سارے دسترخوان بنی ہاشم کے ہیں، بنی امیہ کا کہیں نام و نشان نہیں ہے، سارے دسترخوان۔ اور میں نے سال گزشتہ ایک اشارہ دیا تھا، آپ دنیا میں سب سے کم ہیں، نسیم الحائی میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، آپ دنیا میں سب سے کم ہیں لیکن سب سے کم ہو کر بھی سب سے زیادہ ہیں، میں کچھ کہہ رہا ہوں، آپ سب سے کم ہو کر بھی سب سے زیادہ ہیں، سپر پاور طاقتیں ہزاروں فرقوں کو نہیں جانتی، ایک ہی فرقہ ہے، سلامت رہے، آپ ہی ہیں حضور۔ اور میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، آپ کا کوئی نہیں، آپ سب کے ہیں، اس لیے کہ آپ حسینی ہیں، میں پھر کہنا چاہتا ہوں، آپ سب سے کم ہو کر بھی سب سے زیادہ ہیں، اس لیے کہ جن کے دلوں میں کربلا بسی ہے وہ تنہا رہ کر بھی لشکر ہیں، جو کربلا سے دور ہیں وہ بھیڑ میں رہ کر بھی اکیلے ہیں، بھیڑ میں رہ کر بھی تنہا ہے، یہ فخر ہے ہمارے لیے۔ میں ایک میزبان کی شکل میں یہاں پر ہوں، سب سے بڑا عظیم جو امتحان ہے مبلغین اسلام کا، عہد اسلام تین حصوں میں تقسیم ہوا ہے، اعلان نبوت سے لے کر ہجرت تک، ہجرت سے لے کر وفات پیغمبر تک، اور وفات پیغمبر سے لے کر صبح قیامت تک، تبلیغ اسلام کے بس تین دور ہیں حضور، تبلیغ اسلام کے تین دور، تبلیغ اسلام اور حفاظت رسول اسلام کے لیے پہلے زمانے میں بھی ایک مرد ایک عورت، اور دوسرے زمانے میں بھی ایک مرد ایک عورت، تیسرے دور میں بھی ایک مرد ایک عورت، سلوات پڑھیں تبلا کے استقبال، چالیس منٹ ہو چکے ہیں اور تبلا کے تشریف لا چکے ہیں، بس دو جملوں کے اندر میں پوری گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں، تین حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں آپ تبلیغ اسلام کو، وفات اعلان رسالت سے لے کر ہجرت تک، اور ہجرت سے لے کر وفات پیغمبر، وفات پیغمبر سے لے کر صبح قیامت تک، یہ تین زمانے ہیں تبلیغ اسلام کے، لیکن تینوں زمانوں میں ایک مرد ایک عورت، اعلان رسالت سے لے کر ہجرت تک، حفاظت
رسول اسلام اور تبلیغ اسلام کے لیے ایک مرد ایک عورت، مرد کا نام ابو طالب، عورت کا نام خدیجہ، میں نے جملہ کہا ہے، عورت کا نام خدیجہ، ہجرت سے لے کر وفات پیغمبر تک تبلیغ اسلام اور حفاظت رسول اسلام کے لیے یہ دوسرا دور، اس میں بھی ایک مرد ایک عورت، مرد کا نام علی، عورت کا نام فاطمہ، عورت کا نام فاطمہ، وفات پیغمبر سے لے کر صبح قیامت تک حفاظت اسلام اور حفاظت تبلیغ اسلام اور حفاظت رسول اسلام کے لیے ایک مرد ایک عورت، مرد کا نام حسین، عورت کا نام زینب، عورت کا نام زینب، اور نہ کوئی خاتون ایسی ہے بیٹوں کے جنازے آ جائیں اور دونوں جنازوں پہ ہاتھ رکھ کر کہے پروردگار تیرا شکر ہے میں اکثر ایک جملہ کہتا ہوں دیکھیے ایام عزا کا آغاز 28 رجب المرجب بغیر کسی تمہید کے میرے استاد گرامی آیت اللہ ناصری وہ دمشق میں بیان کر رہے تھے کیا شرف ہے اس فرش کا کہ جب مصائب بیان کیے جاتے ہیں تو تین بیویاں مصائب سننے ضرور آتی ہیں، حضرت فاطمہ زہرا شام میں آ کر آواز دیتی ہے زینب میرے لال حسین کے عزاداروں نے فرش مجلس بچھایا ہے، آواز آتی ہے اماں کچھ فاصلے پر زندہ نشان میں میری سکینہ سو رہی ہے، دیکھیے مصائب کو محسوس کیا جاتا ہے نہ میں بیان کر سکتا ہوں، جب تک فضائل ہوتے ہیں تو تینوں بیویاں بیٹھی رہتی ہیں اور جب مصائب بیان ہوتے ہیں تو تینوں بیویاں کھڑی ہو جاتی ہیں، واہ عربتا واہ محمدا، یہ مال مجلس عزاداروں کی ریا، گزارش یہی ہے کہ جب ہم مجلس کے بعد گریا کرتے رہے تو دعا ضرور کیا کریں، اس لیے کہ امام نے فرمایا ہے، آٹھویں امام فرماتے ہیں کہ میرے جد کی مصیبتوں پر گریا کرنے کے بعد ان کے مصائب سن کر تم دعا کرو، اگر مناسب ہے تو وہ قبول ہوگی، بس عزاداروں جناب زینب جب 28 رجب کو یہ قافلہ چلا تھا، تاریخ گزری ہے نا، ابھی چلنے کے لیے آمادہ تھا، ایک گھوڑے پر جناب عباس جناب علی اکبر لشکر کو ترتیب دی گئی، جب یہ قافلہ چلنے کے لیے آمادہ ہوا تو امام حسین نے محسوس کیا، پیچھے مڑ کے دیکھا تو کیا دیکھا کہ ایک ماں ہے جو اسے کا سہارا لیے ہوئے چلی آتی ہے، اگر تصورات اس منزل پر پہنچ جائے تو دل بھی روتا ہے آنکھیں بھی روتی ہیں، اہل عزا امام نے مڑ کے دیکھا کہا عباس اماں ام البنین تم سے کچھ کہنا چاہتی ہے، سلام کرو ایسی ماؤں کو، اماں ام البنین تم سے کہنا چاہتی ہے، میری گزارش یہ ہے جناب معصومہ کونین نہیں معلوم کس کے پہلو میں بیٹھی ہو، علی مرتضیٰ کس کے پہلو میں بیٹھی ہو، جب آوازیں اشک عزا سوکھ جائے تو امام فرماتے ہیں کہ بلند آوازوں سے رویا کرو، اس لیے کہ میری جدائے ماجدا میرے جد حسین ابن علی کو بلند آوازوں سے روتی تھی، اے میرے حسین اجرکم علی الزہرا، اللہ آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم کربلا کے، اور آپ خیریت کے ساتھ اپنے وطن لوٹ کر جائیں، لیکن آج وہ اپنا وطن چھوڑ رہا ہے کہ جو پھر کبھی لوٹ کر نہیں آئے گا، امام حسین نے فرمایا جو جہاں پر بیٹھا ہے کھڑا ہے
وہ محسوس کر لیں، میں زیادہ مسائل نہیں پڑھوں گا۔ ہاں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب امام نے فرمایا عباس ماں تم سے کچھ کہنا چاہتی ہے، جناب عباس گھوڑے سے نیچے اترے، خدمت مادر گرامی میں پہنچے، اماں دل نہیں چاہتا بیٹے کو جدا کرنے کے لیے؟ عباس تم یہ سوچ رہے ہو کہ ماں تمہاری محبت میں آئی ہے؟ اگر اللہ اور مجھے بیٹے دے میں حسین پر تمام بیٹوں کو قربان کر دوں، پھر اماں کیا کہنا چاہتی ہوں؟ کچھ کہنا؟ ہاں میرے لاد میں کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ فرمائیے، جناب ام البنین نے حضرت عباس کے بازو کو پکڑا، آپ محسوس کریں، پکڑنے کے بعد کہاں گئی؟ قبر فاطمہ زہرا پر، اور جیسے قبر فاطمہ زہرا پہ پہنچے ایک ہاتھ قبر فاطمہ پہ عباس کا رکھا، دوسرا ہاتھ عباس کا اپنے سر پہ رکھ کر کہا عباس مجھے بتاؤ کہ تمہارے دونوں ہاتھ کہاں ہیں؟ اللہ اکبر، اما ایک ہاتھ آقا زادی کی نبی زادی کی قبر پر ہے، ایک ہاتھ آپ کے سر پر ہے۔ ام البنین فرماتی ہے میرے لال مجھ سے وعدہ کر کے جب تک تیرے بازو سلامت رہے میرے حسین پر کوئی آنکھ اٹھا کر، اجرکم الزہرا، آپ نے گریہ کیا ہے لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا کوئی زینب جیسا گریہ کر سکتا ہے؟ کیا کوئی سکینہ جیسا گریہ کر سکتا ہے؟ کیا کوئی اس امام جیسا گریہ کر سکتا ہے کہ جو 38 برس تک جب بھی سامنے پانی آیا یہی کہہ کے روتا تھا میرا بابا پیاسا مارا گیا؟ آزادارو، فضائل میں خستگی ہو تو ہو، تھکاوٹ ہو تو ہو، لیکن مسائل میں کبھی تھکاوٹ محسوس نہ کیجیے گا۔ یقیناً آپ نے گریہ کیا ہے، حق مجلس ادا ہو گیا، بس میں اجازت چاہوں گا۔ جب عباس کے بازو قلم ہوئے دل کہتا ہے کہ عجب نہیں، عباس نے مدینے کا رخ کر کے کہا اماں جب تک یہ بازو سلامت رہے، کسی میں ہمت نہ تھی، اماں اب خیام بھی چلیں گے۔ میری مائیں بہنیں آپ محسوس کریں، میرا آپ سے خطاب ہے، جناب فاطمہ زہرا دیکھیے، ہم اور آپ دہنے ہاتھ سے تسبیح پڑھتے ہیں، محسوس کر لیں اس سے آگے میں کیا بیان کروں، دانے ہاتھ سے تسبیح پڑھی جاتی ہے، لیکن میں نے تو پڑھا ہے جب سے دروازہ بتول کے پہلو پہ گرا زندگی تک فاطمہ زہرا کے بائیں ہاتھ میں تسبیح آ گئی۔ نہیں جملہ پہنچا آزاداروں، دانا بازو آپ کے دانے پہلو پر رہا، ممبر سے کہہ رہا ہوں، جب تک زندہ رہی جناب فاطمہ زہرا دو زخم لے کر گئی ہے قبر میں، ہماری مائیں بہنیں محسوس کرے کتنے؟ دو زخم۔ یا فاطمہ زہرا آپ تو دو زخم لے کر گئی، ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا زخم، شکم مبارک کا زخم، لیکن آپ کی پوتی سکینہ قبر کے اندر چار زخم لے کر چلی گئی۔ اجرکم الزہرا، پہلا زخم شام غریبہ میں لگا، ارے جب ظالم آتا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے اے بچی اپنے کانوں سے گوشوارے اتار دے، بچی گھبرائی ہوئی تھی، ہاتھ کانپ رہے تھے، ظالم نے جھٹکا دیا، کانوں کی نوے پھٹ گئی۔ عزاداروں، گریائی تو ماں نے مجلس ہے، یہ پہلا زخم تھا سکینہ کا، اور دوسرا زخم سنیں گے، دوسرا زخم
میرا بیان بھی آسان ہے، آپ کا سن لینا بھی آسان ہے، لیکن جیسے گیارہ محرم کا سورج طلوع ہوا، طلوع نادا ظالم آ کر ایک نحیف و لاغر اونٹ، آپ نے دیکھا ہے جب کوئی اونٹ چلتا ہے تو اس کی ہڈی کبھی دانی سمت ہوتی ہے کبھی بڑی سمت ہوتی ہے، اور بتا سکینہ کو ایسے کمزور اونٹ کی پشت سے سینے کے بل باندھا، سینے کے بل، دلوں میں طاقت ہے تو جملہ کہوں، اونٹ کو دوڑایا جاتا تھا، سکینہ کا سینہ زخمی ہو جاتا تھا، آواز دیتی تھی اے میرے بابا جب سے آپ جدا ہوئے ان ظالموں نے وہ گوشوارے بھی چھین لیے جو آپ نے مجھے پہنائے تھے، ان ظالموں نے میرا سینہ زخمی کر دیا۔ تیسرا زخم، کوفہ میں جب اپنے بابا کے سر کو دیکھ کر رو رہی تھی، ایک ظالم آیا پشت مبارک پر تازیانہ مارا، پشت زخمی ہو گئی۔ تین زخم، کانوں کا زخم، سینے کا زخم، پشت کا زخم، ایک زخم آپ سن لیں، چوتھا زخم گلے کا زخم۔ میں نے سال گزشتہ یہ جملہ پڑھا تھا لیکن ایک کیفیت کی بات ہے، چوتھا زخم ہے گلے کا، ایک رسن بارہ گلے، بیان آسان ہے، ایک رسن اور بارہ گلے۔ آیت اللہ رجائی، آیت اللہ ناصری نے جو میرے استاد، میں نے ان سے سنا کہ جب دربار ملعون سجایا جا رہا تھا، علی کی بیٹی 8 گھنٹے تک اس حالت میں رہی جیسے کوئی رکو کی حالت میں رہتا ہے، میں نے جملہ کہہ دیا، رکو کی حالت میں رہتا ہے، اس کا سبب یہی تھا، ایک رسن تھی بارہ گلے، جیسے ہی زینب نے چاہا کہ سیدھی کھڑی ہو جائے، سکینہ نے آواز دی ایڑیوں کا بلند کر کے، کہا پھوپھی اماں میرا گلا۔ بس 2 منٹ میں مجلس تمام ہو گئی، آپ زیارت فرمائیں گے۔ جب جناب زینب مدینے سے چلی تھی، نہ ہاتھ میں عصا تھا، نہ کمر خمیدہ تھی، نہ بال کاملاً سفید تھے، لیکن ہائے جب مدینے میں آئی ہے تو کمر بھی خمیدہ، بال بھی سفید، آنکھیں بھی کمزور۔ جب قبروں پہ گئی اور جانے کے بعد، بس جناب زینب نے تمام بیویوں کو اکٹھا کیا اور اکٹھا کرنے کے بعد ایک جملہ کہا، بہن ام کلثوم، ہمیں مدینے کی عورتوں نے آ کر پرسہ دیا ہے، چلو بھیا عباس کی مادر گرامی ام البنین کی خدمت میں چلتے ہیں، اس لیے کہ کربلا میں ام البنین کے تمام بیٹے مارے گئے، کوئی باقی نہ رہا، اللہ اکبر عزادارو، آج وہی پرسے کے لیے جا رہی ہے کہ جسے راستوں میں کوئی پرسہ دینے والا نہیں تھا۔ تمام بیویوں کو اکٹھا کیا، میں نے منزل کو تمام کر دیا، آپ نے خوب گریہ کیا۔ 2 جملے کہہ کر میں اجازت چاہتا ہوں۔ جناب زینب نے تمام بیویوں کو اکٹھا کرنے کے بعد اگر تصور پہنچ جائے، دل بھی روتا ہے، آنکھیں بھی روتی ہیں، جناب زینب تمام بیویوں کو لے کر اس حالت میں چلی جیسے کوئی ضعیفہ، ہاتھ میں عصا، دروازے پر پہنچی اور پہنچنے کے بعد دق الباب کیا، اللہ اکبر، جیسے دق الباب کیا دروازہ کھلا، 8 برس کا ایک بچہ برآمد ہوا، 8 برس کا ایک بچہ، یعنی حضرت عباس کے بیٹے جناب فضل، 8 اختلاف روایات، 7 برس یا 8 برس، جناب فضل آئے، دیکھا، واپس گئے اور جانے کے بعد کہا، اماں ایک قافلہ آیا ہے، اس قافلے میں تمام عورتیں، ان عورتوں میں ایک عورت بہت
حضرت زینب جناب ام البنین اٹھی، اٹھنے کے بعد دروازے پر پہنچی اور پہنچنے کے بعد دیکھا جناب زینب سے مخاطب ہو کے کہا، اے معظمہ بتاؤ میں تمہاری کیا خدمت کر سکتی ہوں، مجھ سے بیان کرو۔ علی کی بیٹی زینب نے ایک مرتبہ سر کو اٹھا کے کہا، اما ام البنین زینب کو نہ پہچانا۔ واغر بتا، بس ایک جملہ سن لیجئے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اما زینب کربلا سے لوٹ کر آ گئی، اما آپ کے تمام بیٹے کربلا میں شہید ہو گئے، ہم آپ کو پرسہ دینے کے لیے آئے ہیں، ہم آپ کو پرسہ دینے کے لیے آئے ہیں۔ سیاہ چادر بچھائی گئی، جناب ام البنین کو بٹھایا گیا اور چاروں طرف سے حلقے میں بیویوں نے لیا۔ ابھی پرسے کا آغاز نہیں ہوا تھا، جناب زینب نے کہا، اما ام البنین علی کی بیٹی زینب بہت پیاسی ہے، بہت پیاسی ہے، تھوڑا سا پانی مل جائے تو سکون تو ہو جائے۔ اتنا سننا تھا جناب ام البنین نے عباس کے بیٹے فضل کو بلایا اور دوش پر ایک ننی سی مشک ڈالی اور ڈالنے کے بعد کہا، اے میرے لال، اے میرے عباس کی نشانی، جلد جاؤ، ابو تراب کی بیٹی پیاسی ہے، آقا زادی بڑی پیاسی ہے۔ اللہ اکبر، جیسے ہی فضل، جیسے ہی فضل مشک ڈال کر، مشک ڈال کر جا رہے تھے تو زینب کی نگاہیں پیکر فضل پر ٹکی ہوئی تھی، روتی جاتی تھی، اور جیسے ہی فضل مشک میں پانی لے کر آ رہے تھے تو زینب نے جیسے ہی فضل کو آتے ہوئے دیکھا، چیخ ماری۔ ام البنین نے کہا، آقا زادی، چیخ مارنے کا سبب کیا ہے؟ کہا، ارے کیسے بیان کروں، ایسے ہی میرا عباس گیا تھا، لوٹ کر نہیں آیا۔ شام کا رخ کر کے زینب نے کہا، اے میری بچی سکینہ، تیرا چچا تو پانی نہ لا سکا، تیرے چچا کا بیٹا آج پانی لاتا ہے، آؤ اپنی پیاس بجھا لو۔ پرسہ دیا گیا، اماں آپ کے تمام بیٹے کربلا میں شہید ہو گئے۔ اپنا مخصوص انداز میں دل کے دار اور آنند دار کر رہی ہے۔